بے خلیفے وصیت کئی پانچ وفات محل مانا وصیت کئی تو مخا پو جانشین کیئر تھی وصیت کئی میں چھن جڑن جی کمیٹی ٹھایا تو من اللہ بود حضرت علی حضرت عثمان طلحہ زبیر ایکو مجھے کلا سعد ابن ابی وقاص دیو عبد الرحمن بن عوف چھن جڑن جی کمیٹی ٹھائی چین چھن جڑن ما پنج ایک پاسے تھن وین فیصلے میں پنج ایک پاسے مطمئن تھی ونن دی خلیفہ تھی چھو بے پاسے تھے تو چھ کے مارے چھ جو پنجن والو خلیفہ وصیت اللہ بس چار ایک پاسے بے پاسے تے چین والو خلیفہ کرے ب مارے چھ جو ٹری ایک پاسے ٹری بے پاسے تا جن پاسے عبد الرحمن بن عوف ہوجے ان کے خلیفہ کرے باقی ٹری مارے چھ جو یا میٹنگ تھی مولا رضا تا فرمائن جی ڈاڈو علی ان میٹنگ میں ویو ہو مو ولی ہدی قبول پوچھن والے پوچھ مولا تھوڑی وضاحت کرو ڈاڈو علی مولا علی چھو ویو ہو ان میٹنگ میں چھا مولا علی ان کے صحیح منو پے مولا علی ان کے صحیح جانشین آنے نبی منو پے جے نہ پیو منے مولا نہ پے مولا تو فرمایا پے ماں جانشین نبی آیا چم چھو ویو مولا پو مولا فرمایا ہن مولا کا پان کا پوچھو یو مولا چ تو ان کے نبی جو حقیقی جانشین منی تھو مولا فرمایا مولا پوچھو ویو مولا فرمایو ماں صرف ہکڑی کوڑی گھڑیل حدیث کے کوڑو ثابت کرن جے لائے مولا کیڑی حدیث مولا فرمایو جے رسول اللہ جی وفات تھی ہوئی شہادت تھی ہوئی تے نبی خلیفہ ہکڑی کوڑی حدیث گھڑی ان کوڑی حدیث کے مانن میں مشہور کرے چو تو اہل بیت جے حدیث اندے تے لگائی ہوئی پابندی کوڑی حدیث کے مشہور کرے علی کا خلافت کھسی وئی کیڑی کوڑی حدیث مولا فرمایو ان کوڑی حدیث یا گھڑی تو ہک ای شخص ہکڑے ہی وقت امام ای خلیفہ نہ تو تھی سکے امام الگ تھی دو خلیفہ الگ تھی دو علی چھوتا امام تہن کرے علی خلیفہ نہ تو تھی سکے خلافت علی کھا کھسے بے کے ان بنیاد تے ہنن مکھا خلافت کھسی مولا فرمایو ان ساجے جی ٹھائل کمیٹی میں ان میٹنگ میں وہی ما بدھایو تو تو مکھے خلافت لے نامزد کرے منظور کرے چھڈیو تو ماں امام ہوں دے خلیفہ تھی سگا تو توں جی ہوا گھڑیل حدیث کوڑی ہوئی جے بنیاد تے تو علی کا خلافت کھسی نعرہ علی یا علی مولا رضا فرمایو ایں مجھے ونجن بھی ایں جی داری علی تو مولا رضا جن آیا پے لگا حدیث اس تے مولا جن آیا پے جائے تے نشاپور پٹ مر پٹ مولا کچھ مانو آیا جے کہ اچھی چون لگا سیدھا ہے پاسے تے تھیاں دے مولا سا تا کا حدیث حدیث بدن تا چاہیے صلوات پڑھو اللہ اللهم صل علی محمد وعلی محمد بڑی صلوات پڑھو اللهم صل علی محمد وعلی لوری امام زمان بری صلاۃ اللهم صل علی محمد وعلی محمد ایک شخص مولا وٹ ہنے جکو کتابن میں ملے تو بہر الانوار میں ملے تو بن کتابن میں تو مانو گدی امام رضا وٹ تو مولا اساں کے ایک حدیث بہ حدیث ہوئی نہیں جائے تے ملن مولا ہوا اٹھ جے محمل تے اتا جکو کتابن میں لکھلا لکھن وارا مانو گھٹ میں گھٹ 24000 قلم کھا بیٹھا ہوا تا جے امام رضا کا حدیث بدھی لکھن ٹھیک ہے جکے مانو موجود وارو جو گھٹ میں گھٹ تے 70000 ہوئی جکے مانو مر وٹ مولا رضا جے سامو چو طرف بیٹھا ہوا تا حدیث بدھایو لفظ کو استعمال تھیندو حدیث ذہب ذہب معنی سون سون واری حدیث مانا چا مانا اوا حدیث جہن جا سب راوی معصوم ہو جائے کو غیر معصوم راوی نہ ہے سب راوی معصوم ہے سو حدیث ہوندی ہے تا کو حدیث جو کتاب کھڑو ہن بدو ہن کائن بدو ہن کائن کائن کا پوک دے فلانے معصوم سب غیر معصوم آخری معصوم حدیث ذہب مانا سون واری حدیث جے میں سب راوی معصوم کو غیر معصوم ہے ہی کون مولا رضا جی وانے بھائی حدیث ہوئی مولا فرمائے مو بدو پنجے باب امام موسی کاظم کلو
فمن دخل حسنی امن امن عذاب جو کوئی قلعے میں داخل تھو وہ عذاب کا بچی وی وہ جی عذاب کا بچی وی اللہ رضا یہ فرمائے ان محمل اٹھ وارو لائے وری کچھ دیر کا وری محمل کھنی باہر نکری فرمایاں پر کچھ شرطن سان گڈ شرطن سان وہ مولا فرمایا وہ انا من شروط ان شرطن ما ایک ماں بھی ائی اسا کے منیندو تدا تا اللہ دے اتے ایک بھی حدیث ہے نے جائے تے مولا جی مولا پوچھو ایکڑے پنج صاحب کا اے تا جا مانو امامت کی چھتا سما امام کے رہ امامت وقت جو حکمران کے جاون دا امام ان جی تات کرنی اجی بھی جی مولا بجایو اصل امامت کیڑی ہے مولا فرمایو ال امامت ذمہ ان ال امامت ذمام الدین بے شک امامت دین جی مہار تے اگے زمانے میں چان چڑھدا مانے ڈرائیور جو کو رستو گس دے وٹھی ہلندو مسافر ان سا ہلندا مسافر پوری امت ان امت جو کو اگوان جو کو ان صحیح گس دیکھاریندو بھی صحیح عمل بھی کرے دیکھاریندو ان کے امام جی اللہ فرمائیں تو نظام المسلمین اے مسلمانن جو نظام امامت نظام تو امامت ولایت نظام صرف ارش کم نہ محفل میلاد یا مجلس عزا صرف کچھ دیر جے لایا اسی نراہنی صلواتوں پڑھی نیاز کہہ لایا اسی بس ختم جو کم ہی امامت نہ ہے امامت نظام پورو جے میں امام جی بارگاہ میں حاضر تھیندا ہوں پہنچے حصے جو کم وٹھن جے لائے پہنچو جائزو وٹھن جے لائے تو مولا تو وٹ آیا ہوں تو کھا سکھن تو توں بدھا مکے چھا کرن ہوا جو کہ مولا گس دن ہوا ان گس تے ہلن ہوا میلاد ان میں جائزو وٹھن اچن ہوا مولا اتے بیٹھو آیا نہ بیٹھو زیارت جو فلسفہ بھی ہوتا زیارت مانا ملاقات ذریعہ سان امام سے ملاقات زیارت جی مانا امام سے ملاقات امام سے ملاقات کیا تھی لکھا اللہ تعالیٰ سے بدھو ہوں اللہ سے ملاقات کیا تھی اللہ جسم تا ہے کون سامنے ملے مانو لکھا اللہ جی مانا یہ ہوں دیا انسان جے سب نے اطاعتن جو سوچن جو نظرین جو محور صرف اللہ ہوں دو چون دو اے اللہ بس جی تو چاہی تو ماں وہ کندو سے بس تو راضی تھی بھلی کچھ بچے نہ بچے بھلی موٹ کاشے نہ بچے یہ تو چاہی تو تھی ماں کندو یہ لکھا اللہ امام سا ملاقات بھی نہ مانا بالکل وہ معرفت جو اعلیٰ درجہ ہو جائے جسمانی ملاقات بھی تھی دیا کئی مومن پر حقیقت میں اصل مرحلو امام جی اطاعت جو جکنا مکمل کندو تو پو یو تھی دو امام سے ملاقات تھی دی یعنی وجود امام جی حوالے کرنا ہو نظام منا ہن وقت ہن دور میں اساں جو حکمران عمران خان نہ ہے زرداری نہ ہے جنرل جکو آئیو عاصم نہ ہے امام زمانہ امام زمانہ جی حکومت جلائے کوشش کرنے ہیں سب گاسبہ ہیں سکیفے وارا ساگا جن علیہ خان تخت خس